बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम यूट्यूब चैनल चकवाल प्लस के साथ इस वक्त हम मौजूद हैं। तो आज हम जो चकवाल की सदियों पुरानी जो कहानी है, जो सीना पसीना लोगों के दिलों में चल रही है, उनका हम जिक्र करेंगे। पहले भी हमने इसका जिक्र हम कर चुके हैं। तो इसमें कहानियों का जो मयार है वो बहुत बुलंद है कि सिकंदर आजम जो है वो चकवाल में कबल मसीह में चकवाल में आया और पहाड़ी इलाके से होता हुआ अब वो मैदानी इलाके में जेलम में उतरा। तो वहां पे पोरस से उसकी जो लड़ाई है वो वहां पे हुई। तो सुल्तान बाहू का जंग से आके किला कशी कलरकार में करनी और अपनी रूहानी ताकत को यहाँ पे आके वो बढ़ाते थे। उनकी चिल्लागाह यहाँ पे मौजूद है। और बाबा फरीद गंज शकर अपनी रूहानी ताकत बढ़ाने के लिए कलरकार में तशरीफ लाते थे और उनकी भी गुफ जो है वो कलरकार में मौजूद है। और जो कलरकार की जो मशहूर इस वक्त झील है, जो सियाहों की जो दिलचस्पी का जो मरकज है कलरकार में, वो बाबा फरीद का दिया हुआ उन्होंने असा मारा था तो पहाड़ में, और वहां से जो है ना पानी बरामद हुआ था। वो कहानी भी हम मतलब आगे चल के जो है ना वो बयान करेंगे। तो बाबा फरीद गंज शकर भी यहाँ पे अपनी रूहानी ताकत जो है बढ़ाने आते थे। और उन्होंने बुद्ध सिंह एक जो है ना पहला मुसलमान चकवाल का जो उन्होंने किया। चकवाल में पहले जो है ना कोई वो सब हिंदू और ये जो है ना सारे वो सिख और वो थे। उनकी तबलीग से जो है ना यहाँ पे मतलब इस्लाम जो है ना वो फैला चकवाल में। बाबा फरीद जो गाय बगाए जो कलरकार में जो है ना वो तशरीफ लाया करते थे। तो ये इलाका धन से ढन कैसे बना, ये भी एक बड़ी कहानी है सदियों पुरानी जो लोगों के दिलों में बस रही है। ये सारा चकवाल का इलाका एक ढन था, पानी की बहुत बड़ी झील थी। और इसको शहंशाह बाबर ने सन 1522 में या 23 में इसको एक दिलजबा पहाड़ है उसको उन्हें कटवा दिया और ये सारा जो है पानी है ये इलाका खुश्क हो गया और 84 गांव लाट किए। अब फिर वो ये इलाका ढन से धन बन गया, धन 84, जिसके आखिर में हर 84 गांव के आखिर में लाम आता है। वो भी कहानी जो है ना हम बयान करेंगे, पहले भी हम बयान जो है वो कर चुके हैं। तो इस वक्त अभी हम जो जिक्र करेंगे कि ये जो कटास राज है अभी चकवाल में हिंदुओं का मुकद्दस तरीन ये जगह है जो कटास राज है। इस तरह हमारा मक्का मदीना मुकद्दस है, इस तरह हिंदुओं का मुकद्दस तरीन मतलब ये कटास राज है। इससे कम पवित्र जो है वो पुष्कर राज है। वो कहते हैं कि शिव के 2 आंसू गिरे थे, एक कटास राज में और एक पुष्कर राज में। ये जो झील है वो कहते हैं कि शिव के बदन से छोटी चीज कोई गिर जाए तो वो बड़ी चीज में बदल जाती है जो है ना। जब उसका आंसू गिरा तो वो झील में जो है ना वो बदल गया। वो अपनी बीवी सती के गम में उसके कहते हैं 2 आंसू गिरे थे। ये हिंदुओं की बनाई हुई अपनी वो कहानी है जो है ना। तो एक आंसू पुष्कर राज में गिरा और एक कटास राज में गिरा। तो यहाँ पे शिव जो है इनका जो महा मतलब वो गुरु है, मतलब वो यहाँ पे आके अपनी रूहानी ताकत को बढ़ाता था, चिल्ला कशी करता था। ये हम कबल मसीह की बात कर रहे हैं कि जब ना मतलब ईसाई थे और ना मतलब मुसलमान थे, ना मस्जिदें थी और ना ही चर्च थे। सिर्फ यहाँ पे हिंदुओं को जो है ना मंदिर थे और हिंदू रूहानियत को ही यहाँ पे अरूज हासिल था। ये हम कबल मसीह की बात कर रहे हैं। जब कबल मसीह में सिकंदर आजम आदि दुनिया फतह करता हुआ ईरान से गिलगित से इसने जब अपने लकड़ी के जहाज इधर डाल दिए इंडस रिवर में, तो वो उस जहाजों के जरिए अटक में आके उसने पड़ाव किया। अटक में आके उसने फैसला किया पोरस से जो है ना वो लड़ाई का, हिंदुस्तान पे उसने वो कब्जा करना था। और वो जब उसकी मतलब घमसान की लड़ाई जो है ना वो पड़ी दराजलम
کے کنارے سکندر نے راجہ پورس کو خود اپنے مطلب وہ بیوسی فالس اس کا گھوڑے کا نام تھا جو ہے نا، تو اس نے پھر جب وہ فتح کر دیا تو اس نے یہاں پہ اس کا یہ تھا کہ جہاں پہ بھی وہ فتوحات کرتا آ رہا تھا نئے نئے شہر جو ہے نا وہ بساتا جاتا تھا. سکندر کا جو ہے نا یہ خاصا تھا، اس کی خاص بات تھی، اور زیادہ تر اس کا سکندریہ جو ہے نا ہر اس میں جس ملک کو وہ فتح کرتا تھا وہاں پہ وہ اپنے جو ہے نا وہ چھوڑ کے آتا تھا، شہر بساتا تھا. یہاں پہ بھی اس نے اپنے گھوڑے کے نام پہ فالیا جو ہے بگڑ کے ابھی مطلب یہ بیوسی فالس تھا اس کا نام، اس نے گھوڑے کے نام پہ یہ شہر بسایا تھا جو بعد میں بگڑ کے ابھی جو ہے نا وہ فالیا ہو گیا. تو وہ جب اس گھوڑے کو ہاتھی کے سامنے لے آیا سکندر خود پورس کے، اور اس نے اس کی سونڈ پہ جب وار کیا اس کے پورس کے ہاتھی کے، تو ہاتھی بدکا اور یہ پورس نیچے گر گیا اور اس کو گرفتار جو ہے نا کر لیا گیا. تو وہاں پہ وہ مکالمہ بھی بولا گیا کہ بتا پورس صاحب میں تیرے ساتھ کیا سلوک کروں. تو اس نے کہا جو بادشاہوں کے ساتھ کرتے ہیں. تو اس نے اس کو جو ہے نا وہ معافی دے دی اس نے سکندر نے. اور جب ہم نے تحقیق کی کہ یہ پوری دنیا فتح کرنے آ رہا تھا، اصل میں یہ مقدس کتابوں میں ہے کہ جب امام مہدی یہاں ان کا جب ظہور ہوگا اس دنیا میں تو وہ پوری دنیا میں مطلب اسلام کا بول بالا ہو جائے گا، کیونکہ اسی دور میں حضرت عیسیٰ بھی ان کا بھی ظہور ہوگا، اور وہ حضرت عیسیٰ دجال کا جو فتنہ اس وقت یہاں پہ ہوگا اس کو وہ ختم کریں گے. تو یہ سارا کنسیپٹ جو ہے مقدس کتابوں میں یہ سکندر نے کوشش کی اس وقت، کیونکہ آئیڈیا یہ تھا کہ امام مہدی کے وقت یہ ہوگا پوری دنیا میں ایک سکہ ایک مذہب رائج ہوگا اور ایک قانون ہوگا، اور مذہب بھی جو ہے نا وہ ایک ہو جائے، کیونکہ حضرت عیسیٰ کا خطاب ہوگا کہ جب وہ امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے تو وہ بولیں گے کہ بھی آپ جو ہے نا سارے عیسائیوں کو میں اب کہہ رہا ہوں کہ وہ کلمہ پڑھ لیں، اور آخری نبی جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور وہ نبیوں کے سردار ہیں، تو وہ سارے عیسائی جو ہے وہ کلمہ پڑھ لیں گے اور پوری دنیا میں یہ اسلام کا بول بالا ہو جائے گا اور امن چمن ہو جائے گا. یہ کنسیپٹ اس نے سکندر نے یہاں سے مطلب آئیڈیا لے کے وہ پہلے کرنا چاہ رہا تھا کہ اس کو ہم مطلب پہلے امپلیمنٹ کرتے ہیں امام مہدی کے آنے سے پہلے. تو وہ جب ہندوستان میں وہ پہنچا فتوحات کرتے ہوتے روس کر لیا، ترکی کو فتح کرتے ہوئے پیچھے مصر سارا فتوحات کرتے ہوئے ایران فتح کر کے جب ہندوستان بھی اس نے فتح کر لیا، تو ہندوستان میں پوری دنیا میں سب سے بڑی روحانیت کا منبع تھا اس وقت قبل مسیح میں یہ کٹاس راج کے جو مندر تھے. یہاں پہ سادھو سنت فقیر 24 گھنٹے اپنے جو ہے نا وہ بھگوان اوپر ان کو بھی مانتے ہیں، خدا ہے اوپر، انہوں نے اپنا بھگوان جو ہے نا کیا ہوا. وہ جب الاؤ جلا کے وہ اس کی مطلب وہ کرتے تھے عبادت کرتے تھے تو روحانیت میں بڑے بہت آگے تھے، ریلیف دے دیتے تھے، ایسے ہاتھ لگاتے تھے اس کی بیماری جو ہے نا درست ہو جاتی تھی. وہ 50 کلومیٹر دور بیٹھا ہوا اپنے جنتر منتر سے روحانیت سے علاج کر دیتے تھے. وہ اٹھ کے بیٹھ جاتا تھا، جا کے وہ نام بتاتے تھے یہ چکوال میں جو ہے نا وہ ایک بندہ بیمار ہے اٹھ نہیں سکتا ہے، تو روحانیت سے علاج کرتے تھے. انہوں نے اس وقت سکندر اعظم کا مائنڈ ہی چینج کر دیا اپنے جنتر منتر سے، اور وہ فتح کیا ہوا ہندوستان وہ پورس کو واپس کر کے، اور اس نے آگے ارادہ جو اس نے قتل و غارت گری مزید کرنی تھی، آگے دنیا فتح کرنی تھی، اس نے یورپ میں جانا تھا، اور وہ سارا وہ اس نے ارادہ اپنا موخر کر دیا اور یہاں سے واپس ہو گیا. اور اس کو چکوال کا ایک مچھر بھی لڑا اس کو سکندر کو، اس سے اس کو ملیریا ہوا، مگر اس نے ملیریا کی پرواہ نہ کرتے ہوئے سفر جاری رکھا. وہ ٹائیفائڈ میں بدل گیا. وہ جو ملیریا تھا، ٹائیفائڈ جب بگڑ جائے تو وہ جان لیوا مطلب ہو جاتا ہے، تو وہ ٹائیفائڈ میں بھی اس نے مطلب اس کی پرواہ نہ کی.
اور وہ ٹائیفائڈ جو ہے بگڑ گیا اور وہ جان لیوا ثابت ہوا، اور 33 ایئرز اولڈ تھا سکندر، اور وہ اس دنیا سے جو ہے نا وہ رخصت ہو گیا۔ تو وہ مطلب اتنا بڑا واقعہ اس کا جو سکندر اور پورس کا، وہ چکوال کے بارڈر پہ ہوا ہے سارا، یہ چکوال سے آیا، اٹک سے کیونکہ وہ آیا، چکوال سے گزر کے جو ہے نا وہ نیچے اترا ہے جہلم کی اس سرزمین میں، وہاں پہ یہ معرکہ ہوا۔ وہ معرکہ چکوال اور جہلم کے بارڈر پہ ہے، اور اس حکومت پاکستان کو دنیا کے اتنے بڑے تاریخی واقعہ کو انہوں نے نظر انداز کیے رکھا۔ اور یہ پھر جو یونان کی جو امبیسی تھی، اس کا امبیسڈر آیا، انہوں نے سرچ کی کہ وہ جو مکالمہ بولا گیا تھا کہ بول میں آپ پورس تیرے ساتھ میں کیا سلوک کروں، وہ والی جگہ کو تلاش کیا گیا۔ اس جگہ کو تلاش کر کے وہاں پہ ابھی انہوں نے اس کی سکندر کی یادگار بنا دیا ہے، جبکہ اس کا جو ہے نا ان کو خیال نہیں آیا، ان کو پاکستان گورنمنٹ کو، کہ اتنے بڑے تاریخی واقعہ کو اس کو جو ہے نا وہ پریزرو کرتے اور وہاں پہ سرچ کرتے اور یہ سارا کام کرتے۔ تو یہ تاریخی واقعہ جو ہے نا آپ کو بیان کر دیا ہے سکندر کا، کہ وہ کس طرح آیا اور کس طرح سادھو سنت فقیروں نے، یہ جو کٹاس راج کے تھے، انہوں نے کیسے اس کا مائنڈ چینج کر دیا۔ اگلی کہانی کے ساتھ پھر ہم یوٹیوب چینل چکوال پلس پہ پھر ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔